बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमैर जट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम KNI। नाजरीन, आज मैं इस वक्त मौजूद हूं माल रोड पर GOR गवर्नर हाउस के बिल्कुल सामने। यहां पर STI पंजाब टीचर्स यूनियंस की जानिब से एहतजाजी धरना जारी है। यहां पर पूरे पाकिस्तान भर से जो टीचर्स हैं वो यहां पर आए हुए हैं, धरना दे रहे हैं और उनका मुतालबात यही है कि उन्हें 9 माह की जो वो सैलरी है वो नहीं दी गई है। और पूरे पाकिस्तान से ये असातिज़ा जो हैं वो यहाँ पर आकर धरना दे रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। आए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनके क्या मुतालबात हैं। बिल्कुल STI पंजाब टीचर्स यूनियंस के जो यहाँ पर असातिज़ा हैं वो धरने के लिए आए हुए हैं। आए उनसे बात करते हैं, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भाई जान। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक है आप? खैर शुक्र, ठीक है, बस आपके सामने ला था जो। अच्छा भाई, मुझे ये बताएं कि आप लोग पूरे पाकिस्तान से यहाँ से आए हुए हैं, कहाँ से, किस किस ज़िले से आए हुए हैं? हम पंजाब के 6 ज़िला से हैं। कौन कौन से ज़िला? राजनपुरा, डेरा गाजी खान, मियांवाली, गुजरांवाला, सियालकोट। तो कितने अरसे की आपकी जो सैलरी है वो नहीं मिली जिसकी वजह से आप लोग यहाँ पर धरना कर रहे हैं? सर ये 9 माह हो गए हमें सैलरी नहीं मिली है। ठीक है, ये लॉलीपॉप दे रहे हैं, कह रहे हैं कि आज मिल जाएगी, कल मिल जाएगी। CO कह रहे हैं कि आपको ये नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं, लेकिन देते नहीं हैं। तो हम इसी वेट में है कि हमें ये पे जो सी मिल जाए, हमारा कॉन्ट्रैक्ट जो ना बढ़ा दिया जाए। लेकिन बार बार ये हमें जो ना वादे, झूठे वादे और दरासे जो ना वो देते जा रहे हैं। इससे पहले भी कई बार आप लोग एहतजाज कर चुके हैं, तो उसका कोई रिस्पांस मिला है आपको? कोई नहीं, वो हम CO ऑफिस चले जाते थे, ठीक है, DC ऑफिस चले जाते थे, लेकिन उसका किसी किस्म का कोई रिस्पांस नहीं दिया गया। नोटिफिकेशन जारी होता था कि आपको मिल जाएगी, लेकिन कोई किसी किस्म का कोई असर उन पर कोई नहीं पड़ता था। ठीक है, तो हमने तो काफ़ी ज़्यादा लोन ले के अपना घर जो से चला रहे हैं तकरीबन 9 माह से। ठीक है, इसके अलावा हमारे पास जो से और भी कोई मतलब ज़रिया नहीं है कि हम अपना जो साइड बिजनेस नहीं है कि हम अपना काम जो है वो ये नौबत आई कि हम CM ऑफिस जो है वो आ गए हैं। अभी ये आपने यहाँ पर जो धरना दिया था, कोई हुकूमती अरकान कुछ लोग आए थे जो आपके साथ किसी ने बात की है आके? सुबह से कोई भी नहीं इधर आया। ठीक है, हमारे पास तो वो AC साहब आए थे, वो कह रहे थे कि आप ऐसा करें चले जाएं। ठीक है, हम आपको रिटर्न तो नहीं करके दे सकते, लेकिन आप ऐसा करें चले इंशाल्लाह आप मंडे वाले दिन आ जाएं तो हम आपकी जो वो सुनवाई जो वो आगे फॉरवर्ड कर दें, मुज़ाकरत करवा देंगे। लेकिन उसके बाद हमने क्या आप ऐसा करें हम रिटर्न करके दे दें, लेकिन ये रिटर्न नहीं करके दे रहे हैं। आपको पता है ये मुल्क के हालात इस तरह के चल रहे हैं कि किस तरह हम इन पे बिलीव कर लें कि आप ये नहीं कह रहे कि मंडे को हम ये नहीं आ जाएंगे। ठीक है, मंडे को ज़बानी कलामी तो नहीं हम ये नहीं इधर आ सकते, हमें कोई ना कोई रिस्पॉन्स दिया ही नहीं, हम कैसे जा सकते हैं? अच्छा जी, मेरे साथ और भी यहाँ पर असातिज़ा मौजूद हैं जो यहाँ पर इसी सिलसिले में आए हुए हैं कि उनकी 9 माह की जो वो तनख्वाह है अभी तक नहीं दी जा चुकी है। अच्छा, आप मुझे बताइएगा सर कि पिछली गुज़िश्ता हुकूमत, बुज़दार हुकूमत ने वादे तो बहुत किए थे कि हम ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, तो अब आप हमारे नाजरीन को बताएं कि क्या ये 9 माह की जो आपकी सैलरी है 1 माह में भी नहीं मिलेगी आपको? क्या उन्होंने वादे किए थे, किस तरह से वो आप 9 माह गुजार चुके हैं कि अभी तक आपको 1 माह की सैलरी नहीं मिली? तो कैसे आपने ये मैनेज किया है कि जी 1 माह की सैलरी ना मिले तो इंसान इस वक्त गुजारा करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो 9 माह आप इंतज़ार करते रहे, किस आस पे और किस उम्मीद पर आप इंतज़ार करते? जी, बुज़दार हुकूमत जो थी ना, इमरान खान की साबिक़ा हुकूमत, उसने हमें 9 माह के लिए रखा डेली वेजेस पे, 9 माह के लिए भर्ती किया और उसमें ये लिखा हुआ था कि आपको हर माह जो है सैलरी मिलेगी। लेकिन जब 1 माह गुजरा तो उन्होंने कहा कि 3 माह के बाद मिलेगी। जब 3 माह गुजर गए फिर कहने लगे कि अभी आपको मिल जाती है, 30 तारीख को मिल जाती है, 20 तारीख को, ऐसे ही करके आज 9 माह जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं। 9 माह में ना तो हमें सैलरी मिली, हमने कर्ज़े उठा के अपने घरों का बड़ी मुश्किल से, इस महंगाई के दौर के अंदर बड़ी मुश्किल से हम गुजारा करते रहे। लेकिन इसी तरह वक्त गुजरता रहा। अब 9 माह भी हमारे पूरे हो गए, ना तो हमें कॉन्ट्रैक्ट दिया गया कि हमें और आगे पढ़ाने का मौका दिया जाता, और ना ही हमें सैलरी दी गई। तो हमारी हुकूमत पाकिस्तान से ये हमारा मुतालबा है, वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज से और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से, कि साबिक़ा हुकूमत ने 1 करोड़ नौकरी का झांसा देकर लोगों को बेरोज़गार किया। जो लोग बेचारे फैक्ट्रियों में काम करते थे, मेहनत मजदूरी करते थे, उन्होंने उनसे वो भी छीन लिया और उनको 9 माह के लिए रख कर उनको भूख काटने पे मजबूर किया। उनके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड और धोखा किया। तो हम
ان سے بڑے مایوس ہیں پچھلی حکومت سے، اور اس حکومت سے ہمیں بڑی امیدیں ہیں کہ حمزہ شہباز اور میاں محمد شہباز شریف جو ہے وہ ہمارے لیے ایک نوید کرن ہے۔ تو ہم ان کے آگے یہ اپیل کرتے ہیں، ان کے سامنے ہم یہ احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں کہ وہ جو استاد ہے یہ قوم کا معمار ہے، یہ وہ ان کی اجارہ داری کریں، فی الفور ان کی سیلریاں دلوائیں اور ان کو 3 سال کا کنٹریکٹ دیں۔ تو اس طرح یہ لوگ بے روزگار ہونے سے ہی بچ جائیں گے اور ان کی سیلریاں مل جائیں گی، ان کا جو چولہا بند پڑا ہے وہ بھی جل جائے گا، اور اس طرح جو ہے یہ بیچارے ان میں 4-5 سال سے ایجوکیٹر میں بھرتیاں بھی نہیں آئی، ان کے پاس بیچاروں کے ایم فل کی ڈگری ہیں، بی ایڈ کی، ایم ایڈ کی، اور یہ لوگ اوریج ہو چکے ہیں، آئندہ بھرتیوں میں یہ اپلائی بھی نہیں کر سکتے۔ اس لیے خدا را ان لوگوں کے حال پہ رحم کیجئے، ان لوگوں کے حال پہ رحم کیجئے، ان کو 3 سال کا کنٹریکٹ دیجئے اور ان کو سیلری دیجئے۔ یہ میری اپیل ہے وزیر اعظم پاکستان سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور چیف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اور چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ ان لوگوں کے حال پہ رحم کریں، ان لوگوں کے حال پہ رحم کریں۔ اساتذہ کی سیلریاں اچھا، میرے ساتھ اور بھی کچھ اساتذہ موجود ہیں یہاں پر، ہم ان سے بھی بات کریں گے اور جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے۔ جی بھائی جان، آپ بتائیے گا کہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے جو متاثرہ ٹیچرز ہیں ان کی تعداد کیا ہے؟ سر ہم 10,000 میں ہیں جو بھرتیاں ہوئی ہیں جو پنجاب میں، تو کنٹریکٹ بیس پہ بھرتیاں ہوئی ہیں، 9 مہینہ کے لیے ہمیں ہائر کیا گیا تھا، اور اب ماہانہ سیلری کا انہوں نے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا تھا، لیکن پہلا ماہ گزرا تو انہوں نے کہا جی جب کہ اپنی حاضریاں ہمیں فل کر کے بھیجیں۔ ہم نے اپنی حاضریاں بھیجیں تو انہوں نے کہا جی 2 مہینے کی کٹ ہی سیلری آپ کو ملے گی۔ 2 مہینے گزرنے کے بعد جب 4 مہینے گزرے، پھر انہوں نے 4 مہینے کا ہمیں جو لالی پاپ دے دیا کہ 4 مہینے بعد ہمارے اسکول میں مانیٹرنگ آفیسر آتے رہے، ہم ان سے بھی بات کرتے رہے، تو وہ بھی کہتے کہ انشاءاللہ آج نہیں تو کل آپ کو سیلری مل ہی جائے گی۔ تو نیکسٹ عید سے پہلے ہم نے کہا تو اب تو انتہا ہو گئی ہے، عید کے موقع پہ تو ہمیں کوئی سرپرائز دے دیں، تو کہنے لگے انشاءاللہ الرحمن ضرور آپ کو عید ہی ضرور ملے گی۔ تو عید بھی ایسے ہی گزر گئی ہے، اور یقین جانیں حالات ایسے بن گئے ہیں کہ ہم بیان کرنے سے قاصر ہیں۔ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور میں فارمیسی میں جاب کرتا تھا بہت اچھی بہترین، جب یہ مجھے باعزت نوکری مل رہی ہے تو ہمیں کیا ضرورت ہے پرائیویٹ فارمیسی میں کام کرنے کی۔ تو اس طرح یہ اس عید پہ ہم اپنے بچوں کے لیے جوتے نہیں خرید سکے، کپڑے نہیں خرید سکے۔ میں نے اپنے بچوں سے کہا اپنے گھر رہنا، باہر نہیں جانا، تاکہ میرے بچوں کے دل میں یہ خواہش پیدا نہ ہو، جب وہ دوسرے کے بچوں کو دیکھیں گے تو ان کے دل میں بھی یہ خواہش آئے گی کاش ہمارے بھی نئے کپڑے ہوتے۔ لیکن یقین جانے 50,000 پورا کیا ہے، باقی جو معاملات ہیں بڑی مشکل سے چلائے ہیں، لیکن اتنی بے حسی تھی سابقہ حکومت کی کہ انہوں نے ہمیں ہائر کر کے ہمارے حال پہ رحم نہیں کیا، ہمارا مستقبل اور فیوچر انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ تو ہم اب نئی حکومت آئی ہے تو ہم ایک امید کی کرن لے کے سی ایم آفس کے سامنے کھڑے ہیں تاکہ ہماری سنوائی ہو سکے، اور ہمیں جو 9 ماہ کی سیلریاں ہماری رکی ہوئی ہیں وہ ہمیں ملنی چاہیے، ہمارا حق ہے۔ ہم نے محنت کی ہے، ہم نے ان اجڑے ہوئے اس سکولوں کو خدا شاہد ہے ہم نے آباد کیا ہے۔ وہ پرانے سابقہ ٹیچر جو سیلریاں لے ہیں مستقل ہیں، وہ پرماننٹ، لیکن ہماری 9 ماہ کی کارکردگی آپ ہمارے جو پرنسپل صاحب ہیں ان سے پوچھ سکتے ہیں، وہ انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ ہمارے مردہ اسکولوں کو آپ نے زندہ کیا ہے۔ تو الحمدللہ بڑی کارکردگی جو ہمارے معاشرہ صاحب ایجوکیٹر ہیں، ایم فل کیا ہے، کسی نے ایم ایس سی کی ہے، کسی نے بی ایس سی کی ہے، تو یہ اس کے مطابق ہمیں صلہ نہیں دیا گیا۔ بہت بڑا ہمارے ساتھ جو ہم مایوس ہیں، پریشان ہیں، اور آج ہمارا کنٹریکٹ بھی ختم ہو رہا ہے، ہمیں سیلریاں بھی نہیں دی گئیں، تو بتائیں ہم جائیں کہاں؟ تو یہ آپ میڈیا کے ذریعے ہم لاہور پہنچے ہیں، مختلف شہروں سے یہ سارے بھائی ہیں، آئے ہیں سیالکوٹ سے، ڈسکا سے، حافظ آباد سے، نارووال سے، منڈی بہاولدین سے، تو جن کو 9 مہینے سیلری نہیں ملی، آپ بتائیں وہ کچھ ذمہ داران ملے ہیں، انہوں نے کہا جی آپ فلانے دن آئیے گا، آج فرائیڈے ہے تو کل بھی چھٹی ہے اور سنڈے کو بھی چھٹی ہے، تو منڈے کو آپ آئیے۔ یہ ان کے لیے کہنا تو آسان ہے، لیکن ہمارے لیے اکٹھے ہو کے آنا یہ ایک پہاڑ کے برابر جو بہت بھاری ہے کہ ہمیں ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا، بڑی مشکل سے ہم ادھر آئے ہیں۔ لیکن اگر آپ ہماری اس بات کو، ہماری جو یہ امید لے کر ہم آئے ہیں، اس کو ایوان بالا تک آپ پہنچا دیں تو انشاءاللہ ہماری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور ہمارے بچے بھی انشاءاللہ آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ اچھا مجھے یہ بتائیں موجودہ حکومت سے آپ کو کیا توقعات ہیں؟
اور ان کا سابقہ ریکارڈ ہمارے سامنے ہے. خدمت خلق کے حوالے سے خادم اللہ، وہ اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ نہیں کہتے تھے، شہباز شریف اپنے آپ کو خادم اللہ قرار دیتے تھے. اور ہم اب اللہ نے ان کو وزارت عظمیٰ سے نوازا ہے کہ وہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، تو ہم ان سے بھرپور توقع رکھتے ہیں. تو اسی لیے ہم بزدار کی حکومت میں، عمران خان کی حکومت میں نئی سڑکوں پہ آئے. انہوں نے ہمیں مایوس کیا ہے، لیکن اب ہماری امید کی کرن جاگ اٹھی ہے. ہم ایک نئی امید کے ساتھ یہاں پہ جمع ہیں کہ انشاءاللہ الرحمن پرائم منسٹر ہماری اس اپلیکیشن پہ غور کریں گے. اور ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں حمزہ شہباز شریف، ہم ان کو مبارکباد بھی دیتے ہیں ان کی وزارت پر، اور ان سے یہ امید اور توقع بھی وابستہ کرتے ہیں کہ وہ بزدار کی طرح ہمیں مایوس نہیں کریں گے. جی بالکل ناظرین، آپ نے سنا دیکھا آپ نے کہ ان کا یہی کہنا تھا کہ پچھلی حکومت نے تو جو ان کے ساتھ کیا، اب جو موجودہ حکومت ہے ان سے ان کو بہت ساری توقعات ہیں. اور ان کا یہی کہنا تھا کہ خادم اعلیٰ، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب سے بھی ان کو بہت ساری توقعات ہیں. اور اسی امید کے ساتھ یہ لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، دھرنا دیے ہوئے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ جو 9 ماہ کی ہماری سیلریاں ہیں وہ بھی ہمیں مل جائیں گی، اور جو ہمارے کانٹریکٹ ہیں وہ بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اور بھی میرے ساتھ ادھر اساتذہ اکرام وغیرہ موجود ہیں، ان سے بھی ہم بات کریں گے. جی بھائی آپ بتائیے گا کہ آپ کی کہاں پر کرتے رہے ہیں آپ جو نا ڈیوٹی اپنی جو ہے؟ میں بھی سر گجرانوالہ میں ایک سکول ہے، گاؤں میں رہتا ہوں میں، تو ادھر ہی کرتا رہا ہوں میں. تو آپ نے بھی 9 ماہ ڈیوٹی کی؟ جی میں بھی اسی پالیسی میں ہوں، اور 9 ماہ سے تقریباً ہم بڑی محنت سے کام کرتے رہے ہیں، لیکن صلہ کچھ بھی نہیں ملا. ہر ماہ بعد نا ہمیں یہ اے ای او صاحب میسج کر دیتے تھے کہ 10 بجے تک اپنی جو بل ہے نا آپ کا بنتا ہے، کیونکہ دیہاڑی پہ رکھا تھا انہوں نے 720 روپے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے جتنے دن آپ کے لگے ہیں وہ آپ نا بل بنا کے سینڈ کر دیں ہمیں. ہم نے وہ بل بنانا اور سینڈ واٹس ایپ پہ کر دینا، ٹھیک ہے. لیکن ہر ماہ بعد ایسے ہی ہمیں جھانسا دے کہ یہ 9 ماہ انہوں نے گزارا. جب 3 ماہ گزر گئے تو ہم ملے بھی ہیں اے ای او صاحب سے، سی ای او صاحب سے، ڈی ای او صاحب سے، لیکن سب نے ایسے ہی کوئی دوسرے پہ ڈال دیتا ہے، کہتا ہے جی ان کے پاس جائیں، اکاؤنٹ آفس پہ جائیں. ایسے کر کے ہمارے 9 ماہ تو گزر گئے. لیکن یہ مشکلات اتنی زیادہ ہیں کہ جو یہ ایس ٹی آئی ٹیچرز تھے نا، یہ پہلے تو بہت خوش ہوئے کہ ہم سرکاری جاب پہ، گورنمنٹ جاب پہ، لیکن یہ دیکھیں ان کے ساتھ ستم ظریفی ان کے ساتھ کہ انہوں نے اپنے بائکس وغیرہ بھیج دیے، کیونکہ نہ تو پیسے تھے، آپ کو پتہ ہے فیول چاہیے، تو یہ پیدل. میرے خیال میں زیادہ تر ایس ٹی آئی جو ٹیچر ہیں، یہ بھائی آگے کہہ رہے تھے کہ ہمیں فیول جلا کے جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو ایس ٹی آئی ہیں وہ پیدل جا رہے ہیں میرے خیال میں، اور جو میں نے دیکھا، کیونکہ نہ ان کے پاس اپنے بائک سے جو تھے وہ انہوں نے بیچ دیے. کیونکہ بھائی جب 9 ماہ کسی کو 9 ماہ 1 سال کے برابر ہی ہے، جب 1 سال کسی کو پیسے ہی نہیں ملیں گے کہ اس کی اجرت کے، اس کی محنت کے، تو وہ کیا کرے گا. باقی ہماری یہی وزیر اعلیٰ سے سی ایم، کیونکہ یہ پالیسی جو تھی نا یہ سی ایم بزدار صاحب کی تھی، اور سی ایم کی پالیسی تھی یہ جو ایس ٹی آئی ٹیچرز بھرتی کیے تھے. اب ہماری ریکویسٹ ان سے تو نہیں ہے، انہوں نے ہمیں بہت مایوس کیا ہے، کیونکہ وہ 9 ماہ تقریباً 8 ماہ ان کی حکومت میں گزرے ہمارے، لیکن ہمیں انہوں نے بڑا مایوس کیا ہے. تو باقی اب ان سے، یہ بھی سی ایم ہے ماشاءاللہ اب، تو ہماری ان سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری یہ جو کنٹریکٹ ختم ہو رہا ہے ان میں 3 سال کے لیے توسیع کریں، تو اس کے بعد ہمیں سب سے پہلے تنخواہیں دی جائیں، ٹھیک ہے. بڑی مجبور ہے، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس سے زیادہ گیدرنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن کیا ہوتا ہے دور سے علاقے سے آنے والے، ایک تو علاقہ غریب ہے جیسے راجن پور وغیرہ اس طرح کے علاقے، لیکن وہاں سے آنے کے لیے بھی پیسوں کی ضرورت ہے. جو گھر میں اتنا فاقے چل رہے ہوں تو وہ پھر 1-2 ہزار کرایہ لگا کے کہاں سے آئیں گے. ہماری یہی اپیل ہے سی ایم صاحب سے کہ ہمیں 9 ماہ کی فل فور تنخواہیں دی جائیں. اچھا، آپ کے کتنے متاثرین ہیں ٹوٹل جو ہیں؟ تقریباً یہ 13,700 ہیں. ابھی جو آج ہے کتنے لوگ آ سکتے ہیں؟ آج تقریباً 200 کے لگ بھگ تھے، ٹھیک ہے، جو صرف ایک وفد کی صورت میں آئے، باقاعدہ کال نہیں دی، دوسرے اضلاع میں اتنی کال نہیں دی. یہ سیالکوٹ اور گجرانوالہ کے ہیں، ٹھیک ہے. وہ مین جو ایکٹیو لڑکے لڑکیاں تھے نا، ان سے صرف ہم نے رابطہ کیا کہ ایک وفد کی شکل میں جائیں پہلے ہم سی ایم آفس کے سامنے. اگر ہماری سنوائی نہیں ہوتی تو انشاءاللہ پھر ایک بھرپور احتجاج کریں گے اور دھرنا بھی دیں گے، اور انشاءاللہ یہاں 5,000 سے بھی زیادہ ٹیچر موجود ہوں گے انشاءاللہ. ہمیں اتنا. آپ کیا امید رکھتے ہیں موجودہ حکومت؟
सर ये उम्मीद जाना है 4 दिन में हो जाना है, तनख्वाह मिल जानी है, लेकिन हम तो उम्मीद पे, आपको पता है हमने मेहनत की है, हमें ये होता है कि हमें मिल जाएगी, लेकिन अभी हमसे ये जो मौजूदा हुकूमत है ना, इनसे बहुत ज़्यादा तवक्कुआत हैं और इंशाल्लाह ये उम्मीद भी है कि ये हम इंशाल्लाह हमें तनख्वाह भी देंगे जल्दी से जल्दी, और उसके बाद हमारा ये जो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो रहा है इसकी 3 साल के लिए आगे एजुकेटर बेस पे तोसी भी करेंगे इंशाल्लाह। जी नाजरीन, बिल्कुल आपने देखा, इनका यही कहना था कि हमारे साथ जो सख्त ज़्यादती हुई है, 9 माह की सैलरी नहीं दी गई। इनकी बात से मैंने नोट किया कि इन्होंने बताया मुझे कि 720 रुपये इनके डेली वेजेस बनते हैं। अगर आप देखा जाए यहाँ पर मज़दूर की जो दिहाड़ी है वो भी 720 रुपये नहीं बनती, वो भी यहाँ पर जो है तकरीबन 1000 के लगभग जो है वो मज़दूर की यहाँ पर जो उजरत है। लेकिन ये एक पढ़ा लिखा तबका, उस्ताज़ा इकराम, जो कि एक नहायत ही ऐसा अहम पेशा है कि जो कि हमारे वालिदैन जो बच्चों को तरबियत देते हैं, ऐसे ही हमारे उस्ताद इकराम होते हैं जो कि बच्चों को तरबियत देते हैं और वो पढ़ लिख के बड़े ऑफिसर भी बन जाते हैं। और ऐसे शोबे की जो बिल्कुल है वो बहुत ज़रूरत होती है, इनकी केयर का, इनको जो अहमियत देना, इनकी कदर करना। तो बहरहाल ये जो लोग आए हुए हैं, कहना इनका यही था कि हमारी जो मुतासरीन की तादाद है वो तकरीबन 13,000 के लगभग है, लेकिन कुछ ये जो भाई आ सके हैं वो यहाँ पर एहतजाजी धरने में शरीक हुए हैं, और कुछ लोग ऐसे भी थे बेचारे जिनके पास यहाँ पर आने के लिए किराया तक नहीं है। आज का जो आपका ये एहतजाजी धरना? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सर हम STS टीचर हैं, मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट से इधर एक वफ़द की सूरत में इकट्ठे हुए हैं, और हमारा मौक़िफ़ ये है कि हम एक पॉलिसी के तहत हायर किए गए हैं, और हमारी इस पॉलिसी जो है वो CM कैबिनेट ने बनाई है। तो अब ये आलम है कि 9 माह गुजरने के बाद भी हमें ना तो 9 माह की सैलरी दी गई है, और ना ही हमें कोई इस बारे में कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह में एक्सटेंशन की कोई बात की गई है। तो ये हमारे लिए बहुत लम्हा फ़िक्रिया है, क्योंकि हम एक पॉलिसी के तहत आए हैं, बाकायदा इसका एक ऐड जारी हुआ है, और हमारी जो है स्कूल में एक कमेटी थी जिन्होंने हमें एक इंटरव्यू के ज़रिए हायर किया। तो ये अब हमारे लिए बहुत ही काबिल गौर और तकलीफ़ दह बात है कि हमें जो है ना अब फ़ारग किया जा रहा है, जो कि हमारा 10 मई को कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो रहा है। तो इस हवाले से हमने एक अपना जो कीमती टाइम था वो तो हमारा ज़ाया हो गया, और हमारा कोई फ्यूचर भी नहीं है। इस हवाले से हम बेरोज़गार हो जाएंगे। तो एक्स हुकूमत ने हमारे साथ ये जो ना बहुत बड़ा चीट किया हमें, कि ना सैलरी दी गई और ना ही हमारी पॉलिसी को आगे मज़ीद बढ़ाया गया। तो हम अपने न्यू जो हमारे CM साहब हैं उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, और हमने यकीन जाने के बहुत उनके लिए दुआ भी किया कि शायद को न्यू CM आएंगे हमारे लिए और वो कुछ कोशिश करेंगे। तो इसलिए हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, और हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें पहले नंबर पे तो हमारी सैलरी दी जाए, और दूसरे नंबर पे हमें एज अ एजुकेटर हमें कॉन्ट्रैक्ट दिया जाए, क्योंकि हमारी जो पॉलिसी है उसके तहत हमें हमारा गवर्नमेंट जो है, हमारे डिपार्टमेंट जो है वो हर माह सैलरी देने का पाबंद है, लेकिन हमें इन्होंने सैलरी नहीं दी। तो इस हवाले से हम अब जो बेरोज़गार हो रहे हैं। और अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको जब 2 माह या 3 माह बाद सैलरी नहीं दी गई, आपने कोई रजू किया किसी से, या कोई इस तरह से कोई एहतजाजी धरने की शक्ल में कोई कोशिश की आपने कि हमें सैलरी मिल जाए, कि या सिर्फ अभी 9 माह के बाद ही आप यहाँ पर आए? सर पहले तो हमें यही कहा गया कि जब हमें हायर किया गया तो CEO साहब ने कहा कि आपकी सैलरी हमारे अकाउंट में आ चुकी है, तो अब जो है ना आपको हर महीने सैलरी दी जाएगी। लेकिन 1 माह गुजरा, 2 माह गुजरा, चूँकि वो हमारे स्टार्टिंग के दिन थे। 3 माह के बाद इन्होंने हमारा डाटा कलेक्ट किया और कहा कि अब आपको हम जो है ना NSB के ज़रिए आपकी सैलरी देंगे या अकाउंट के ज़रिए देंगे। तो 5 माह गुजर गए, लेकिन किसी किस्म का कोई भी इस पर अमल दरामद नहीं हुआ। तब हम अपने मुतलका CEO साहब से मिले और अकाउंट ऑफिस भी हम गए, तो उन्होंने कहा कि CEO साहब ने कहा कि भाई मैंने अपनी फार्मेलिटी पूरी कर दी है, और अब ये सारा काम अकाउंट ऑफिस का है कि वो आपको सैलरीज जारी करें। तो जब हम अकाउंट ऑफिस पहुंचे तो उन्होंने कहा कि भाई आपके CEO साहब ने हमें कोई पॉलिसी ही इस बारे में नहीं दी कि आपको सैलरी कैसे देनी है। तो CEO साहब जो है वो सारा जो है वो अकाउंट ऑफिस पे डाल रहे हैं, और अकाउंट ऑफिस जो है वो अभी CEO साहब को ही ब्लेम कर रहा है। तो इस कंडीशन में हम जो थे वो बहुत ज़्यादा परेशानी में मुब्तला हो गए। आहिस्ता आहिस्ता हमने कोशिश की, हमने सेक्रेटरी एजुकेशन तक रसाई हासिल की, हमने
प्राइम मिनिस्टर पोर्टल पे भी हमने एप्लीकेशन सेंड की और अपने सेक्रेटरी एजुकेशन साहब को भी एप्लीकेशन एक हम्बल रिक्वेस्ट जिसमें की कि सर हम STIs हैं और हमें अभी तक सैलरीज़ नहीं मिली, लेकिन हमें कोई भी इसका रिस्पॉन्स नहीं मिला। बालाखिर हमारे 9 माह ही कंप्लीट हो गए और अब जो है विदाउट एनी रिटर्न एप्लीकेशन हमें स्कूलों से निकाला जा रहा है और हमें कोई भी सैलरी वगैरह भी नहीं दी जा रही। तो हम हुकूमत भी हमारी यही कंडीशन थी कि 9 माह का कॉन्ट्रैक्ट था, लेकिन हम बेरोज़गारी का ये आलम था कि हमने साइन किया कि हम मे बी के फ्यूचर में हमें मुस्तकिल किया जाए। तो यहाँ पर अभी कोई आपके पास हुकूमती अरकान कोई नुमाइंदा आया जिसने आपके साथ कोई बात की हो? जी, डिपार्टमेंट के मुतलका हमारे जो अभी तक कोई भी हमारे ना सेक्रेटरी एजुकेशन ना कि उनका कोई बंदा हमसे मिला है और हम CM ऑफिस के बाहर खड़े हैं, तो इधर हमारे अभी AC साहब आए हैं। यकीन दहानी इस बारे में नहीं करवाई गई कि आपका किसी किस्म का कोई अजाला किया जाएगा। जी बिल्कुल नाजरीन, इन भाई का भी यही कहना था कि हमें जो मौजूदा हुकूमत है उनसे बहुत सारी तवक्कुआत हैं। खादम आला मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से बहुत तवक्कुआत हैं कि बिल्कुल वो जैसे पंजाब में खादम आला के नाम से जाने जाते हैं और उम्मीद है कि वो हमारे इस इशू को भी सॉल्व करेंगे और हमारी 9 माह की जो सैलरीज़ हैं और जो कॉन्ट्रैक्ट करने का हमारा जो मसला है वो भी हल करेंगे। इसी उम्मीद पर जो ये लोग यहाँ से जा रहे हैं, किसी के साथ इनके कोई हुकूमती नुमाइंदे की तरफ से या कोई कुछ लोग यहाँ पर आए जिन्होंने आके इनके साथ बातचीत की और इन्हें जो है वो एक तसल्ली दी है कि जनाब हम ये आपका मसला हल करने की पूरी कोशिश करेंगे। मेरे साथ और भी उस्ताद कराम यहाँ पर मौजूद हैं जो कि मुतासरीन हैं इसी सिलसिले में, तो उनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि वो किस अजला से हैं और उनकी भी क्या सैलरी 9 माह की है। जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। सुबह आप कौन से अजला से हैं? जी मैं गुजरांवाला ज़िला से आया हूँ। सबसे पहले तो मैं कोह नूर की टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो यहाँ पे आए और हमें कवरेज दी, तो इसके लिए मैं पूरी टीम का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और उसके बाद मैं 2 ही मुतालबे हैं मेरे और हमारी पूरी STI टीम के। एक तो पॉलिसी की बात की जाए तो पॉलिसी में वाज़े तौर पे कहा गया है कि आपको डेली वेजेस पे हम हायर कर रहे हैं। ओके ठीक है जी, आपकी पॉलिसी है, हमने साइन किया, ओके ठीक है। अब डेली वेजेस का जो तरीका कार है वो ये है कि आपको उसी दिन की सैलरी उसी वक्त दे दी जाए। और हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर रहने वाले लोग हैं और हमारा इस्लाम भी यही कहता है कि मज़दूर को उसकी जो मज़दूरी है पसीना खुश्क होने से पहले दे दो। तो ये कैसा इस्लाम और हम कैसे मुसलमान हैं कि हमने वो स्कूलों में पढ़ाया कि जहाँ के अंदर जो हमसे हायर टीचर्स हैं, सीनियर्स हैं, उन्होंने कभी पीरियड्स ही अपने तक नहीं लिए हुए। हमने बच्चों को मोटिवेट किया, पढ़ाया, स्कूलों के अंदर नई रूह पैदा की। ठीक है, सबसे पहले तो यही पॉलिसी की बात है कि इसमें यही बहुत बड़ा फ्लॉ है कि आपने डेली वेजेस कहकर सैलरी नहीं दी गई। तो मेरी CM से और PM से ये अपील है कि हमें हमारी सैलरी फौरी तौर पे दी जाए। और दूसरी बात ये है कि हमारी परफॉर्मेंस चेक की जाए। आप स्कूलों के अंदर मॉनिटरिंग का एक महकमा है, आप उनको जाके हर क्लास के अंदर जाएं और देखें कि वहाँ हमारी परफॉर्मेंस कैसी रही है STIs की। हम यानी कि आप देखें 9 पीरियड्स हैं आपके स्कूलों के अंदर, ठीक है, और 9 पीरियड्स के अंदर 8 पीरियड्स जो मोस्टली हैं वो STIs पढ़ा रहे हैं। यानी सीनियर टीचर्स हैं वो 3 से ज़्यादा पीरियड्स नहीं ले रहे, 9 लेक्चर्स वो ले रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उनकी सैलरी कितनी है? 15,000, 20,000, 25,000, 30,000। और जबकि जो सीनियर टीचर्स हैं 60,000, 70,000, 80,000, 1 लाख। तो सैलरी का तनासुब देखें, परफॉर्मेंस का तनासुब देखें तो जोड़ ही नहीं बनता कोई। और दूसरी ये है कि हम में से बहुत से जो STIs हैं वो ओवर एज हो रहे हैं, 3-4 साल से 5 साल से एजुकेटर्स की कोई भी भर्ती नहीं की गई। तो मेरी ये भी रिक्वेस्ट है CM से और PM साहब से कि वो इसको प्रोसेस को स्टार्ट करें और जितने भी ये STIs हैं एटलीस्ट जो MA होल्डर्स हैं या MPhil स्कॉलर्स हैं वो उनको फिल 4 कॉन्ट्रैक्ट पे आगे कंटिन्यू करने की इजाज़त दें। और मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, फिर से कोहिनूर की शुक्रिया टीम का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा कर। थैंक यू। मुझे एक बात बताइएगा कि आप लोग 9 माह यहाँ पर ड्यूटी करते रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, ज़ाहिर बात आपने कोई आस उम्मीद तो लगा ली होगी कि हम नेक्स्ट इसको आगे बढ़ाएंगे, हमारा रोज़गार लग गया है।
اب آپ کیا دیکھتے ہیں, آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے اگر کانٹریکٹ بیس آپ کا جو ہے یہ آگے نہیں چل پاتا تو آپ تو بے روزگار ہو گئے؟ جی, سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ٹریک ریکارڈ اگر دیکھا جائے تو شہباز شریف کا ٹریک ریکارڈ ملازمین کے حوالے سے بہت اچھا رہا ہے. اور دوسری بات یہی ہے کہ پرفارمنس کے اوپر ہمیں آپ ایویلویٹ تو کریں ذرا. اگر ایویلویشن کی بات کی جائے تو اس حساب سے ہماری بنتی ہے کہ ہمیں کنٹینیو کیا جائے. ایٹ لیسٹ ہماری جو رپورٹ ہے وہ ہمارے ہیڈ شپ سے لیں آپ, یعنی جو اسکول کا ہیڈ شپ ہے آپ عزت دیں گے, کیونکہ ہمارا ٹریک ریکارڈ اچھا رہا ہے ایس ٹی آئیز کا. اور اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. جی, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر میں بھی ایس ٹی آئی یونین کا حصہ ہوں. میں بھی یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے فلفور جو مطالبات ہیں, جائز مطالبات, کہ ہمیں ایک تو کانٹریکٹ دیا جائے اور سیلریز فلفور دی جائے. یہ ہمارا سب سے پرزور مطالبہ ہے, سیلری کا اور کانٹریکٹ کا. اور کہ ہمارے جو نئے سی ایم ہیں حمزہ صاحب, پی ایم صاحب ہیں شہباز شریف صاحب, ہم ان سے توقع کرتے ہیں اس بات کی کہ وہ ہمیں مایوس نہیں کریں گے, کیونکہ بزدار حکومت اور عمران خان صاحب نے ہمیں مایوس کیا ایک غلط پالیسی کے تحت, یا مثلا جو بھی انہوں نے پالیسی بنائی تھی اس پہ امپلیمنٹیشن بالکل بھی نہیں کیا. حالانکہ اس میں یہ واضح تھا کہ آپ کو ڈیلی آپ کو تنخواہ ملے گی, یعنی کہ آپ کو معاوضہ ملے گا. اس کے بعد نہ انہوں نے ہمیں سیلری دی, بلکہ ایک ماہ بعد ہمارے ایو صاحب نے ہمیں تو یہ بھی کہا تھا کہ آپ کے بیفور دا ٹائم آپ کی یعنی کہ سیلریز آ چکی ہیں سی او کے یعنی کہ اکاؤنٹ میں, لیکن آج تک ہمیں سیلری نہیں دی گئی. اس کے ہمیں باتوں میں ہمیں تنخواہ دیا کہ ہم یعنی کہ نا انہوں نے اسی طریقے سے 9 ماہ نکال دیے کہ ہم ہر جگہ پہ ہر فورم پہ ہم نے آواز اٹھائی, لیکن ہماری آواز کسی نے نہیں سنی. پھر ہم مجبور ہو کے فاقوں کی نوعیت پہ آ کے, پہلے بھی ہمارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہمارے ان کرائے کی وجہ سے نہیں یہاں پہ پہنچ سکے, تو ہم پرزور یہ اپیل کرتے ہیں سی ایم پنجاب حمزہ شہباز شریف صاحب سے کہ ہمارے مطالبے کو سنا بھی جائے اور بڑی نظر ثانی اس پہ کی جائے, اور ہمیں 3 سالہ کانٹریکٹ میں توسیع دی جائے تاکہ ایجوکیٹر کا ایک مقام بحال رہ سکے. تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. بہت شکریہ. جی بھائی جان, آپ بتائیے گا, آپ کیا کہنا چاہیں گے اس آپ نے احتجاجی کرنے کے حوالے سے؟ جی سر, میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم صبح سے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, تو مختلف ذمہ داران ہمارے پاس آئے ہیں, سی او اور ای او صاحب, تو انہوں نے ہمیں منڈے کا ٹائم دیا ہے. تو اے سی صاحب بھی آئے ہیں. تو ہم تو آئے تھے آج ایک وفد کی صورت میں, چیدہ لوگوں کو ہم نے کال کی تھی, لیکن جو ہمارے 13,000 کے لگ بھگ راؤنڈ بورڈ ٹیچرز ہیں ای ایس ٹی آئی, وہ بھی پیچھے ہیں, وہ اور ہماری کال کا انتظار کر رہے ہیں. لیکن منڈے کا جو ٹائم طے ہوا ہے ہمارا انتظامیہ کے ساتھ, تو اگر ہماری شرمائی ہوتی ہے, ہمیں سیلریاں پے کی جاتی ہیں اور ہمارا کنٹریکٹ اگر بڑھا دیں, پرائم منسٹر صاحب ان سے بھی میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ ہماری اس درخواست پر نظر ثانی کریں گے, اور سی ایم صاحب سے بھی ہماری یہی ریکویسٹ ہے, اگر ہماری ان گزارشات پر غور نہیں کیا جاتا تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب ہم کال دیں گے تو ایک سمندر ہے جو انشاءاللہ وہ اس سی ایم آفس کے سامنے انشاءاللہ جمع ہوگا. اور ہمارے لوگ جو ہیں وہ 9 مہینوں سے مہنگائی کے اس دور میں بہت ہی پریشان اور مایوس ہو چکے ہیں, اور کئی تو یقین جانے خودکشی کرنے پہ جو ہے نا تلے ہوئے ہیں. تو وہ آج بھی ہمارے 1-2 ساتھیوں نے یہ کوشش کی, لیکن ہم نے ان کو سمجھایا کہ ہمارا یہ شعبہ ایسا نہیں ہے, ہم تو دوسروں کو سمجھانے والے قوم کے معمار ہیں, اگر ہم ایسی حرکت کریں گے تو کیا امیج آئے گا. اور اسکولوں میں جو ہماری پروگرس ہے وہ بھی الحمدللہ آپ جا کے رپورٹ لے سکتے ہیں. اسکولوں میں ہم نے جو مردہ اسکول تھے گورنمنٹ, ان کو ہم نے زندہ کیا ہے, ایک بڑا اچھا امیج بنا ہے. اگر یہی اساتذہ جنہوں نے بچوں کے اپنے اسٹوڈنٹس کے دل جیت لیے ہیں, اتنی محنت کی ہے, اتنی جو شفقت اور محبت کے ساتھ ان کو جو ہم نے پرفارم کیا ہے, تو کل اگر ہمیں یہ فارغ کرتے ہیں تو ہم کل ہمارے یہ ظاہر ہے پیٹ لگا ہوا ہے, تو کوئی ریڈی لگا لے گا, کوئی مزدوری کرے گا, تو ہم اپنی قوم کو اساتذہ کے حوالے سے کیا پیغام دے رہے ہیں. یہ ہماری حکومت کو, ہمارے جو خادم اعلیٰ پنجاب ہیں, ان کو ہماری اس ریکویسٹ پر ضرور نظر ثانی کرنی چاہیے, تاکہ ہمارا مستقبل بھی خراب نہ ہو, اور جو بچے کو ہیں ان کی نظروں میں بھی جو ہماری جو عزت ہے وہ مجروح نہ ہو, کہ ہم ریڈی لگانے پہ مجبور ہو جائیں یا ہم مزدوری کرنے پہ مجبور ہو جائیں. آج تو ہمیں اساتذہ کے نام سے اللہ نے ایک عزت دی ہے,
تو یہ پچھلی حکومت نے تو ہمارے ساتھ کھلواڑ کیا, دھوکہ کیا, فراڈ کیا, جو مرضی کہہ لیں, لیکن جو نئی حکومت آئی ہے ہمیں ان سے بہت ہی توقعات وابستہ ہیں کہ ہم اس حکومت میں ہی اپنا یہ پہلا جو اقدام ہم نے قدم اٹھایا ہے کہ مال روڈ پہ سی ایم آفس کے سامنے ہم تشریف لائے ہیں, پرامن ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے, کوئی ہم نے جناب بدامنی نہیں پھیلائی, روڈ بلاک نہیں کیا, ایک وفد کی صورت میں ہم پرامن رہے ہیں سارا دن. تو اب ہم اپنا یہ دھرنا ختم کر رہے ہیں کہ انہوں نے منڈے کا ہمیں ٹائم دیا ہے کہ ٹاک ٹیبل کے ذریعے انشاءاللہ آپ کے مطالبات جو ہے ہم ایوان بالا تک پہنچائیں گے. تو میری پھر آخری ریکویسٹ پی ایم اور سی ایم دونوں ماشاءاللہ جو خادم پنجاب کے نام سے معروف ہیں اور ان کی شخصیات کسی سے ڈوپی چھپی نہیں ہیں, تو ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ وہ ہماری ان گزارشات پر ضرور انشاءاللہ غور کریں گے. پاکستان زندہ باد. جی بالکل ناظرین, آپ نے سنا یہاں پر مختلف اضلاع سے آئے ہوئے ایس ٹی آئی ٹیچر نے احتجاجی دھرنا دیا ہوا تھا اور ان کا یہی کہنا تھا کہ 9 ماہ سے ہمیں جو ہے وہ سیلریاں نہیں دی گئی ہیں, ہمارا جو کانٹریکٹ ہے اس کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو انہوں نے موجودہ حکومت کے سی ایم اور پی ایم صاحب سے گزارش کی ہے, اپیل کی ہے, اور بہت سی ان کو جو ہے وہ توقعات جو ہیں وہ پی ایم صاحب سے ہیں, میاں محمد شہباز شریف صاحب سے, خادم اعلیٰ صاحب سے, بہت ساری توقعات ہیں ان کو یہی امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے جو یہ سیلریوں کے مسئلے ہیں اور یہ جو ہمارا کانٹریکٹ والا مسئلہ ہے یہ بھی انشاءاللہ یہ فی الفور ابھی تو انہوں نے ان کو ٹائم دے دیا ہے منڈے کا, اسی وجہ سے یہ اپنا احتجاجی دھرنا جو ہے وہ فی الفور ختم کر رہے ہیں اور ایک امید کے ساتھ جا رہے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ انشاءاللہ اس کا جو مسئلہ ہے, ان تمام اساتذہ کرام کا جو مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ حل کریں گی. اسی کے ساتھ ناظرین اپنے میزبان عمیر جٹ کو دیجیے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.